حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. میرے دوستو یہ وہ دعا ہے جو دن میں اگر کوئی سات مرتبہ شروع میں اور سات مرتبہ شام میں اس دعا کو پڑھ لے پورے دن کے لیے, اور یہ وہ واحد دعا ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا یہ میرا کوئی امتی اگر دھیان کے بغیر بھی پڑھے گا اللہ سارا دن اس کے ساتھ ہو جائیں گے.